रसूल की नमाज को किसकी नमाज से मिला के देखेगा? अजीजों, रसूल की नमाज असल में नमाज का मेयार है। रसूल की इबादत असल में इबादत का मेयार है। यही वजह है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और ये मैं 2 साल पहले यहाँ पे अर्ज कर चुका हूँ, आज फिर ये इरशाद मासूम आप तक पहुंचा रहा हूँ। फरमाया कि फकत हम आले मोहम्मद हैं जिन्होंने अल्लाह की इबादत की, बाकी तमाम मखलूक ने हमारी इबादत को देखकर, हमारी इबादत को देखकर उसकी इबादत की। यानी बाकियों ने इबादत की नकल की है, हमने इबादत की है, हमने अल्लाह की इबादत की, वही मेयार है। तो अजीजों, एक बात आगे बढ़ने से पहले अर्ज कर दूं कि परवरदिगार आलम की जात और इरफान तुम्हारे ज़हनों में नहीं आ सकता। बस मोहम्मद और आले मोहम्मद के फज़ाइल और कमालात को देखकर ये सोचा करो, जब मोहम्मद और आले मोहम्मद अब्द होकर ऐसे है तो इनका बनाने वाला माबूद कैसा होगा। खुदा की कसम, तुम्हारी नमाज नमाज बन जाएगी, तुम्हारी इबादत इबादत बन जाएगी, ये कि तुम तो, तुम्हारे तसव्वुरात, तुम्हारी सोच मोहम्मद वाले मोहम्मद तक शायद आ सके। मैं लफ्ज़ शायद के साथ कह रहा हूं, शायद आ सके, इसलिए कि मादियत के असीरों के लिए मानवीयत की बारीकियों को समझना आसान नहीं होता है। इसके लिए सलमान फारसी जैसा ईमान चाहिए, अबू ज़र गफ्फारी जैसा इरफान चाहिए, जो इस तरह आगे बढ़े। अब एक बात अज़ीज़ान गिरामी, करो सुन लो, जुमला मोतरज़ा है, बुरा लगे तो माफ कर देना, लेकिन मैं ये समझता हूं कि मेरा काम समझाना है। समझाता हूं और समझाते हुए ये कहता हूं कि रियासत मुत्तहिदा अमेरिका में आने वालों को एक फिक्र है। फिक्र यह है कि बच्चों की इस्लाह कैसे हो, बच्चों की तरबियत कैसे हो, बच्चे सिरात मुस्तकीम पर कैसे रहें, बच्चे राय हक पर कैसे चलें। इसके लिए मेरे जैसे खतीबों से कुछ तवक्को करते हैं। मैं माँ बाप के हुकूक बयान कर दूं, मियाँ बीवी के हुकूक बयान कर दूं, महफिल में आने जाने के आदाब बयान कर दूं। मेरा ईमान यह है कि मुहर्रम के ये 10 अय्याम फकत और फकत तसव्वुरात मोहम्मद और आले मोहम्मद के अय्याम है। तो लोगों ने फिर एक नया तरीका निकाला। देखो, नया तरीका क्या होता है, सुनोगे? नया तरीका ये होता है कि वो तरीका जो मासूम ने दिया है, नए तरीके की ईजाद का मतलब ये होता है कि वो तरीका जो मासूम ने दिया है, हम उस तरीके को नाकाफी समझ रहे हैं। ये रविश हमारे यहाँ की नहीं है, ये रविश दूसरों के यहाँ की है। अल्लाह के रसूल ने इसको हलाल किया था, मैं हराम करता हूँ। अल्लाह के रसूल ने हराम किया था, मैं हलाल करता हूँ। हमारे यहाँ ये रविश नहीं है। तो इसके लिए एक तरीका चला कि सेमिनार कर लो, कॉन्फ्रेंस कर लो, मीटिंग कर लो, क्वेश्चन आंसर सेशन कर लो। गोया कि अब सारे इंस्टीट्यूट फेल हो गए। जो कुछ यहां से नहीं मिला, अगर फरशे हुसैन आपको मारिफत का सामान न दे पाए तो समझना कहीं से भी नहीं मिल सकता। तो अब ये तसव्वुर जो है कॉन्फ्रेंस का, देखो, न मुझे परवाह होती है, वो बात कहता हूं जिसको हक समझता हूं। वाहिद तंग नजर ने मुझे काफिर समझा और काफिर ने ये जाना कि मुसलमान हूं मैं। लेकिन बात ये कह रहा हूं अज़ीज़ान मोहतरम, अगर चाहते हो कि बच्चे ट्रैक पर रहे, सिरात मुस्तकीम पर रहे, तो फार्मूला फकत एक है, इनके दिल में मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत पैदा कर दो। फज़ाइल को बयान करने से न शर्माओ,
اس لیے کہ ایک مرتبہ اگر محمد و آل محمد کی محبت آ گئی تو محمد و آل محمد کے ہر عمل سے بھی محبت ہو جائے گی. یہی وجہ ہے قرآن نے کہا افلا یتدبرون القرآن. یہ قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے, فکر کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها, کیا ان کے دلوں پر تالے لگ گئے؟ افلا یتدبرون القرآن, یہ قرآن پر غور کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها, کیا ان کے دلوں پر تالے لگ گئے؟ غور کرنے کا تعلق دل سے ہوتا ہے. غور کرنے کا تعلق کس چیز سے ہوتا ہے؟ دماغ سے ہوتا ہے. کہنا تو چاہیے تھا دماغ پر تالے لگ گئے. کیا قرآن پر غور نہیں کرتے؟ دلوں پر تالے لگ گئے. میری سمجھ میں یہ بات جب آئی جب نہج البلاغہ میں مولا کائنات کا ارشاد پڑا. ابن عباس سے کہتے قرآن تو اترتا ہی وہاں ہے جہاں علی کی محبت ہوتی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور محبت دماغ میں نہیں ہوتی, محبت دل میں ہوتی ہے. یہ قرآن پہ غور کی توفیق اسی لیے ختم ہو گئی کہ دل میں علی کی محبت نہیں ہے. اور پھر ایسے چلے کامن سینسز کو بھی کھو کر. کیسے؟ جس نے قرآن یاد کیا اس کی 7 نسلیں پیچھے والی بھی بخشی گئی, آگے والی بھی بخشی گئی. جس پر قرآن اترا اس کے لیے کہنے لگے آبا و اجداد نے کلمہ نہیں پڑھا تھا. اچھا یاد کر لیا تم جنتی بن گئے, جس کے پسینے سے انبیاء بن گئے. میں نے کہا نبوت جسم کا نام نہیں, نبوت حقیقت کا نام ہے. یہ حقیقت نبوت تھی جس کو عبد المطلب نے بھی دیکھا. اگر بچہ پوتا عبد المطلب کی مسند پر بیٹھ گیا تو حکم یہ ہے اگر محمد میری نشست پر بیٹھ جائے تو اس کو ہٹانا نہیں. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ نشست کس کے پاس کیا ہو یہ فیصلہ تمہارا نہیں ہوتا, خاتم النبیین کا ہوتا ہے. خاتم النبیین کا ہوتا ہے. عزیزان محترم, بس میں آگے چلتا ہوں تو عبادت کا معیار ذات محمد, معرفت کا معیار ذات محمد. کل یہیں سے بات شروع کروں گا. قرآن نے آواز دی وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. سورہ حج ہے. لوگوں میں ایسے بھی ہیں جو اللہ پر بحث کر رہے ہیں بغیر علم, علم ہے ہی نہیں. ولا ہدن, ہدایت بھی نہیں ہے. ولا کتاب منیر, کتاب بھی نہیں ہے. یعنی نہ کتاب کا علم رکھتے ہیں, نہ کتاب کا فہم رکھتے ہیں, نہ علم رکھتے ہیں, نہ ہدایت رکھتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کو سمجھ لیں گے, اللہ کو پہچان لیں گے. یہ نہیں پہچان سکتے. تو اب کون پہچانے گا اللہ کو؟ وہ بہت جلدی جلدی کون پہچانے گا اللہ کو؟ جس کے پاس علم ہو, جس کے پاس کتاب منیر ہو, جس کے پاس ہدایت ہو. یہ 3 چیزیں جس کے پاس ہوں گی بس وہی اللہ کو پہچانے گا. ٹھیک ہے. تو اب سب سے زیادہ علم اس کائنات میں کس کے پاس؟ بچے نے کچھ کہا ہے, میں نے سنا ہے, لیکن جو بات یہ بچہ کہہ رہا ہے اس کی دلیل قرآن میں نہیں ہے. خدا بڑے غور سے. قرآن نے کہا اللہ مانگا, سورہ نساء, اللہ مانگا معلم تکن تعلم. اے رسول ہم نے تجھ کو وہ کچھ بتا دیا جو تو نہیں جانتا تھا. کب بتایا؟ ولادت نہیں ہے, تکن تو ہوا بھی نہیں تھا, تجھ کو بتا دیا. نہیں نہیں, لم یکن لہو کفوا احد, جو یکن کے معنی ہے نا وہ یہاں تکن کے معنی ہے. ما لم تکن تعلم, جو
تو نہیں جانتا تھا, تیرے ہونے سے پہلے تجھ کو بتا دیا. تو سب سے زیادہ علم کس کے پاس؟ رسول اللہ کے پاس. رسول اللہ کے پاس سب سے زیادہ علم سے بڑی ذات کوئی اور یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس کے پاس محمد عربی سے زیادہ علم ہے. ٹھیک ہے, پوچھ رہا ہوں, مجھ کو تاریخ میں ایک دعویٰ ایسا دکھاؤ محمد عربی کا واہ جی واہ. کہ رسول نے کہا سلونی سلونی. نہیں دلیل دے رہا ہوں, ماشاءاللہ. ایک دعویٰ دکھاؤ جہاں کہا سلونی سلونی. جب بھی کہا محمد کے غلام نے کہا سلونی سلونی. میرے مولا کا ارشاد ہے کہ میں محمد کے غلاموں میں سے غلام ہوں. ایک کوئی دعویٰ دکھاؤ, دعویٰ نہیں کیا. میں کہوں پروردگار تیرے حبیب نے تو دعویٰ کیا نہیں, پوچھو پوچھو جو کچھ پوچھنا ہے, قبل اس کے میں تمہارے درمیان نہ رہوں, قبل اس کے کہ تم مجھ کو نہ پاؤ, قبل اس کے کہ تم مجھ کو گم کر دو. تو کہہ رہا ہے کہ رسول کو تو بات وسیع کی ہوتی کہ یہی تو بات ہے. کسی چیز کو سمجھا جاتا ہے براہ راست, کسی چیز کو سمجھا جاتا ہے بالواسطہ, کسی چیز کے ذریعے سے. نہیں نہیں نہیں, صلوات پڑھیے. ایک دانشور گزرا, استاد گزرا, ابن سکیت, متوکل کے بیٹوں کا شاگرد ہے. خبر مل گئی اس کو کہ یہ دل میں کچھ عقیدت رکھتا ہے مولا کائنات سے. ایک دن بلا لیا, کہنے لگا یہ بتاؤ تم کو میرے بیٹے زیادہ عزیز ہے یا علی کے بیٹے حسن حسین؟ عزیزو, اپنوں میں بیٹھ کر خوش ہونا اور بات ہے. جابر بادشاہ کے سامنے کیا سوال کیا یاد ہے؟ حسنین زیادہ عزیز ہیں یا میرے بیٹے زیادہ عزیز ہیں؟ دو جواب ہے نا اس کے, یا براہ راست دے یا بالواسطہ دے. ایک مرتبہ جھکی ہوئی پلکوں کو اٹھایا, کہنے لگا حسنین سن, تیرے دونوں بیٹے علی کے غلام کمبر کے جوتوں کے برابر بھی نہیں ہے. سمجھ گئے؟ اچھا تو پھر طریقہ کیا ہے؟ کہا بتا رہے ہیں, اس لیے فقاتل فی سبیل, فقاتل فی سبیل اللہ, سورہ نساء. اے رسول, اللہ کی راہ میں قتال کر. لا تکلف الا نفسک, ہر ایک پر واجب نہیں ہے. ہر دل مومنین کو ترغیب دے, جہاد یا تجھ پر واجب یا تیرے نفس پر واجب. کیا واجب ہوا رسول پر؟ جہاد. رسول پر جہاد واجب ہوا. اب مجھے بتاؤ کس جنگ میں رسول نے تلوار اٹھائی؟ کس جنگ میں کفار کو قتل کیا؟ نہیں, ہم نے تو ہر جنگ میں ایک ہی تلوار دیکھی, ہم نے تو ہر جنگ میں ایک ہی مجاہد دیکھا, ایک ہی ہیرو دیکھا. کیا سمجھا نہیں؟ واجب یا محمد پر ہے یا محمد کے نفس پر ہے. محمد نے جنگ نہیں کی, نفس نے ایسی جنگ کی کہ جبریل بھی اتنی ٹوٹے, لا فتح الا علی, لا سیف الا ذو الفقار. تو اب کیا ہوا؟ علم سب سے زیادہ محمد عربی کے پاس, جو نفس پیغمبر ہے اس نے آواز دی, پوچھو جو کچھ پوچھ رہا ہے مجھ سے. زمین کے راستے بھی جانتا ہوں, آسمان کی باتوں سے بھی واقف ہوں. لوگوں نے سوال کیے, بڑے بڑے سوالات تاریخ کے دامن میں محفوظ, لیکن کیا کہتے ہیں, سادگی پہ کون ہم مر جائے خدا, لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. تو سنو, ارشاد فرمایا احصا کل شیء عددا, ہم نے ہر شے کا
احسا کر دیا. احسا ایسا احسا کر دیا. کلا تمام، شین چیزیں، عددہ گنتی. ٹھیک ہے، بڑا آسان سے الفاظ ہیں. پھر ارشاد ہوا کلا شین احصیناہ فی امام مبین. اب ترجمہ کیا کیا؟ ہر شے کا علم امام مبین کو دے دیا. کلا شین احصیناہ فی امام مبین، کئی علم کا لفظ ہے. کلا شیء احصیناہ فی امام مبین، ہر شے کا احسان امام مبین میں کر دیا ہے. اب سمجھ لو معنویت یہ ہے، اس کائنات میں اگر کسی کو بھی وجود ملا ہے تو وہ امام کے نور کے طفیل میں ملا ہے. اور یہی حق ہے، یہی حق ہے امامت کا، یہی حق ہے امامت کا. اس سے پہلے انبیاء پر سلام آتا تھا، درود نہیں آتا تھا. ابراہیم پر درود آیا. کیوں؟ ابراہیم سے چلی امامت، چونکہ ابراہیم امام بھی ہے نا، اس لیے درود آ گیا. اب جو درود آیا محمد والے محمد پر، محمد وآل محمد. عزیزان محترم، امامت چل رہی ہے فاطمہ الزہرا کے نسل میں، فاطمہ الزہرا کے سلسلے سے. اب سمجھ لو درود رسالت کا نہیں، درود امامت کا حق ہے. یہی وجہ ہے اللہ کو نہ مانا، میں نے پہلے روز کہا تھا اللہ کو نہ مانا فاسق ہو جاؤ گے، کافر نہیں ہوگے. رسول کو نہ مانا نافرمان ہو جاؤ گے، کافر نہیں ہوگے. لیکن اگر امام کو نہ مانا، اس لیے کہ جس تسلسل کا نام، تصور عبادت کا نام، معرفت کا نام، جس کا معیار سرکار ختمی مرتبہ ہے، امامت اس کے تسلسل کا نام ہے. تو تم اللہ کی شبیہ نہ بنانا، اللہ نے محمد کو اپنی شبیہ بنا دیا. اللہ کو دیکھنا ہے، محمد کو دیکھنا ہے. عبادت کو سمجھنا ہے، محمد کو دیکھنا ہے. اللہ کے علم کو جاننا ہے، محمد کو دیکھنا ہے. صراط مستقیم پر چلنا ہے، محمد کو دیکھنا ہے. اور محمد کے ساتھ حسین ایسا وابستہ ہوا کہ بات ہی ختم ہو گئی. حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے، میں حسین سے. جب سرکار ختمی مرتبہ کا وصال مبارک ہوا، حسین بہت رویا. حسین تڑپ تڑپ کے روئے. نانا کی تدفین ہو گئی. لکھا ہے حسین روزانہ نانا کی قبر پہ جاتے. نانا تیرے بغیر دل نہیں لگتا، نانا تو واپس آ جا. تڑپ تڑپ کے حسین یہ دعائیں مانگا کرتے تھے، روتے تھے، نانا واپس آ جا، نانا میں تیرے بغیر رہ نہیں سکتا. بس 32 برس بعد یہ اہتمام ہوا کہ پروردگار عالم نے جمال محمدی کو حکم دیا کہ حسین کے گھر میں جائے. بس مجلس تمام ہو گئی. آج چھٹی محرم ہے نا، ہم جاہل تھے، سمجھ نہیں سکے حسین منی وانا من الحسین کا مطلب کیا تھا. حسین کے گھر میں علی اکبر پیدا ہوئے. علی اکبر گفتار میں، رفتار میں، انداز میں، انداز تبسم میں، عنوان تکلم میں رسول کی شبیہ تھے. اور یہی وجہ تھی کہ جب ہدایت کا پیغام دوبارہ تجدید ہوا تو حسین نے یہ اہتمام کیا، علی اکبر بیٹا آج اذان تم کہو. کربلا کے میدان میں شہزادہ علی اکبر نے صبح عاشور اذان کہی اور عاشور کے دن کا آغاز ہوا. بہت عزیز تھا علی اکبر اپنے بابا کو،
लिखा है जब अली अकबर छोटे से थे उस वक्त भी, उम्मे लैला का बयान है, मैंने देखा रात के वक्त में सैयद और सरदार शहजादे अली अकबर के गहवारे पे खड़े अपने रुखसार बच्चे के रुखसार पे रख के ज़ारो कतार हो रहे। ये था अली अकबर। बस मजलिस खत्म हो गई। शाम से आने वाली बीबी बड़ी देर से इंतजार कर रही है कब हम पुरसा दें। चंद जुमले सुन लो। शेख मेहदी 50 साल तक शेख मेहदी ने हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में मजालिस पढ़ी और 4 किताबें आपकी बड़ी मशहूर हैं, मालियुस सिब्तैन, शजरा तूबा, नूरुल अब्सार और आसारिल हुसैन। आसारिल हुसैन में शेख मेहदी ये लिखते हैं कि हमारे इलाके में एक नौजवान रहता था जिसका नाम मुल्ला अब्बास था। उसका तरीका ये था कि हर साल अब्बास का आलम बना लेता और करबला मोहल्ला हुसैन इब्ने अली और रौज़े कब्र बनु हाशिम की ज़ियारत को निकल जाता। एक साल ऐसा आया कि मुल्ला अब्बास के पास पैसे नहीं थे। उसने कहा हालात बहुत नाजुक हैं, मैं इस साल तो करबला नहीं जा सकता। मोहल्ले के नौजवान जमा हो गए, कहने लगे तू फिक्र ना कर, तेरा खर्चा हम देंगे, तू करबला चल। मुल्ला अब्बास ने कहा अच्छा अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। काफिला तैयार हो गया, मुल्ला अब्बास ने अलम बना लिया, जवानों का एक काफिला एक मरतबा रवाना हुआ और करबला जब पहुंचे तो उस रोज शब जुमा थी। नौजवानों ने कहा मुल्ला तू अपने मोहल्ले में शब जुमा को नोहा पढ़ता है ना, आज शब जुमा भी है, जरिए मुतार भी है हुसैन इब्ने अली की, हमारी ख्वाहिश है कि आज तू नोहा पढ़। कहने लगा मैंने नियत कर ली, मैं नमाज पढ़ के जब नोहा पढ़ूंगा तो इस तरह पढ़ूंगा, हरम के सामने जरिए मुबारक के सामने खड़ा हो जाऊंगा, नोहे की कापी खोलूंगा, जो नोहा सामने आएगा मैं वो नोहा पढ़ूंगा। मातमी हल्का बन गया, मुल्ला ने अपनी कापी खोली, कहता है जो नोहा सामने आया वो अली अकबर का नोहा था। मैंने नोहा पढ़ना शुरू किया, उसमें औकाब का जिक्र था कि जब अली अकबर घोड़े से गिरे, हुसैन खेमे से चले। सुनोगे मंजर क्या था? हुसैन खेमे से निकले, घोड़ा दाईं तरफ था, हुसैन बाईं तरफ चले। ज़ैनब ने देख लिया, एक मर्तबा भाई का हाथ पकड़ा, किस तरह नाबीना को रास्ता बताते हैं ना। अब मैदान में पहुंचकर हुसैन कह रहे थे अली अकबर आवाज दो गाओ। उकाब अली अकबर के घोड़े का नाम है। तो उकाब ने क्या किया, एक मर्तबा अकबर के लाशे पर आता, फिर हुसैन की तरफ आता, हुसैन की अबा के दामन को दांतों से थाम लेता, फिर हुसैन से हटता, अली अकबर की तरफ जाता। इस तरह रास्ता दिखाया। कहता जब मैंने नोहा पढ़ा रोने की आवाजें आई, लेकिन मुझे महसूस हुआ रोने की चीखें बाहर से नहीं जरी के अंदर से आ रही थी। हमने मातम किया। इसके बाद हम अपने घरों को आए, हमने तय किया अब आराम करेंगे, अब सोएंगे। हम सो गए। मैं आधा सो रहा था, आधा जाग रहा था कि ऐसे में किसी ने दस्तक दी। मैंने दरवाजा खोला, एक जवान मेरे सामने खड़ा था। कहता है मुल्ला अब्बास तेरा नाम है? कहा कि हाँ। तू कौन है? कहा मैं हुसैन इब्ने अली का खादिम हूँ, मौला ने कहलवाया है मुल्ला अब्बास से कह दे हम उसकी मुलाकात के लिए आ रहे हैं। मैंने कहा मौला से जाकर कहो हम खुद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, हम तहमत ना करें। कहा नहीं, मौला का हुक्म है कि तुझसे मिलने के लिए आएंगे। खादिम चला गया। मुल्ला अब्बास कहते हैं कि मैंने अपने दोस्तों को उठाया कि मौला हमारे घर हमसे मिलने के लिए आ रहे हैं, हमारी इकामत गाह पर। हम तशहुद की हालत में
मुतहय्यर बैठे थे, यकायक दरवाजा खुला, ऐसा मालूम हुआ जैसे सूरज निकल आया हो। मैंने मौला के चेहरे की तरफ देखा, देख ना सका, इस्तकबाल के लिए खड़े होना चाहा तो मौला ने फरमाया मुल्ला बैठ जा, तू थका हुआ है, सफर करके आया है, तू बैठ जा। मौला भी बैठ गए, मुल्ला भी बैठा। कहा मुल्ला अब्बास जानता है मैं तेरे पास क्यों आया हूँ? तो मौला आप बेहतर जानते हैं। क्या 3 बातें थी जिसके लिए मैं तेरे पास आया हूँ। पहली बात तो यह है कि जाकर शियों को बता देना कि जो मेरी जियारत के लिए आता है मैं उसकी जियारत के लिए आता हूँ। और सुन, दूसरी बात यह है कि तुम्हारे मोहल्ले में मजलिस होती है ना, तो एक बूढ़ा मजलिस में नहीं बैठता, बाहर खड़ा रहता है, रोने वालों की जूतियां सीधी करता है, जाकर उसको मेरा सलाम कह देना। और तीसरी बात यह है, मुल्ला तू करबला आया है, महीने 2 महीने तो रहेगा ही, आइंदा जब शबे जुमा आए तो मेरे हरम में आना, और जब नौजवान नोए की फरमाइश करे बस ये कह के मुल्ला अब्बास कहता है मौला खामोश हो गए। मैंने कहा मौला क्या बात है? फिर मौला ने रोना शुरू कर दिया। कहा जब पैन हुआ पढ़ने को शबे जुमा को मेरे हरम में अली अकबर का नोआ न पढ़ना। कहती कि माँ खूब भरी माँ क्या से लिपट कर